आपकी ISI, आपकी फौज, आपकी पुलिस, आपकी लीडरशिप, they all stand united and we know how to protect the country. छोटी मोटी चीजें होती हैं and we have to tolerate it. अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी। आप देख रहे हैं क्रॉस फायर। मैं हूं मेहर बुखारी फ्रॉम इस्लामाबाद स्टूडियोज। यकीनन दुरुस्त फरमाया रहमान मलिक साहब ने कि आज शायद मीडिया को एक बार फिर मुत्तहिद होना चाहिए, यूनाइट होना चाहिए, बिकॉज बकौल रहमान मलिक साहब हमारी अस्करी और सियासी क़यादत जो है वो यूनाइटेड है और अब मीडिया को इंतशार नहीं फैलाना, मीडिया को यूनाइटेड फ्रंट जो है वो एक दिखाना है। मगर क्या करें, माजी के ऊपर एक नजर डालना बड़ी जरूरी है, बिकॉज रहमान मलिक साहब ने कहा ऐसी छोटी मोटी बातें होती रहती हैं। 1971 में भी एक ऐसी छोटी मोटी बात हुई थी जब 15 दिसंबर 1971 तक हमें यह बताया जा रहा था कि जहाज ठीक ठीक निशाने लगा रहे हैं, और 16 दिसंबर 1971 को हम क्या देखते हैं कि हमें तस्वीरें मौसूल होती हैं जिधर हमारी फौज जो है हथियार डाल रही है और ये ऐलान किया जाता है कि हमारा मुल्क टूट गया है। थोड़ा आगे चलते हैं। एक इस मुल्क का मुंतखब वजीर आजम 90,000 कैदी जो है वो रिहा करवा के लेकर आता है, उसे फांसी चढ़ा दिया जाता है। एक और छोटी मोटी बात, थोड़ा सा और आगे चलते हैं। 1999 मुल्क का वजीर आजम भारत के साथ अमन की बातें कर रहा है और एक फ्रंट खोल दिया जाता है कारगिल पे। हमें यह बताया जाता है कि कश्मीर बस 2 कदम के फासले पे है। हमें यह बताया जाता है कि टाइगर हिल के ऊपर हमारे जवानों ने कब्जा कर लिया है। हमें यह बताया जाता है कि भारत की सप्लाई लाइन काट दी गई है। और होता क्या है, हम देखते हैं कि हमारा वजीर आजम हमारी कौमी सलामती की भीख मांगने के लिए ओवल ऑफिस पाया जाता है। आज एक बार फिर हिस्ट्री, तारीख अपने आप को दोहरा रही है। साल 2011 का है, दाव पे बहुत कुछ ज्यादा लगा हुआ है, मगर एक बार फिर हम देख रहे हैं कि वो यूनिटी जिसका रहमान मलिक साहब बड़े कॉन्फिडेंस के साथ जिक्र तो कर रहे हैं, मगर वो यूनिटी इस पूरे मुल्क में नहीं पाई जा रही, चाहे वो अस्करी क़यादत हो, चाहे वो हमारी सियासी क़यादत हो। एक दफा मुलाहिजा कीजिए। The war against terrorism, our officers and soldiers have made great sacrifices and have achieved tremendous success. The terrorist backbone has been broken. हमारी देखिए उनके साथ इंटेलिजेंस शेयरिंग थी। उस ऑपरेशन में आप ये मानते हैं कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस शेयरिंग के बगैर कोई आपके मुल्क के अंदर एक्शन हो सकता है? ऑपरेशन अगेंस्ट बिन लादेन on 2nd May, we have stated earlier that the operation was conducted directly by the US forces. Our leadership, civil as well as military leadership, had no prior knowledge of this particular operation. क्या आज हम ये हक नहीं रखते कि हम ये डिमांड करें, कौम ये डिमांड करे कि एक तहकीकात, एक इन्वेस्टिगेशन कराई जाए इस हवाले से, और हमारी दोनों क़यादतें मिलिट्री एंड सिविल ऑन द सेम पेज आएँ, जो असल हकायक हैं उनसे हमें आगाह करें। आज पूरी दुनिया की नजरें हम पे हैं, हमें झूठा कहा जा रहा है, हमें यह कहा जा रहा है कि हम कहते कुछ हैं, हम करते कुछ हैं, हमें एक हिपोक्रेसी की मिसाल बना के पेश किया जा रहा है। और इसी के साथ साथ चीफ अवामी स्टाफ अशफाक परवेज कियानी साहब जो हैं उन्होंने अपना बैरून मुल्क दौरा कैंसिल किया है। वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी अभी फ्रांस में मौजूद हैं, मगर एट द सेम टाइम फॉरेन ऑफिस का अपना स्टांस है, हमारी सिविल लीडरशिप का अपना स्टांस है, और ISPR जो है वो अभी तक अपने चुप का रोजा तोड़ने का नाम ही नहीं ले रही। आखिरकार सच क्या है और क्या हम इस दफा निकल पाएंगे इस पूरे मसले से, किस तरह निकलेंगे, यही जानने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा, वफाकी वजीर हैं बराए इत्तलात और नशरियात। हमारे साथ मौजूद हैं हाजी अदील साहब, ANP के सीनियर रहनुमा हैं। हमारा साथ दे रहे हैं डॉक्टर खालिद मोहम्मद सुमरो साहब, JUIF के सीनियर रहनुमा हैं। सदीक अल फारूक साहब, मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा, और हमारा साथ देंगे लाहौर स्टूडियो से ISI के पंजाब के सरबराह ब्रिगेडियर गजनफर अली साहब। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर सुमरो साहब, आप ही से आगाज करूंगी। आज आपने, कोई वजीर तो मौजूद थे नहीं सेनेट में, मगर आपने ये कहा ये हमारे साथ ड्रामा रचाया जा रहा है, हम बिकी हुई एक कौम है, हमारा मास्टर जो है वो एक ही है, तो इट्स बेटर कि कम आउट ऑफ ऑल दिस हिपोक्रिटिकलनेस और जवाब दिए जाएं कौम को। क्या ड्रामा रचाया जा रहा है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने जो कहा था उसका खुलासा ये था कि 9/11 का ड्रामा रचाया गया अफगानिस्तान को तबाह करने के लिए,
اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہودیوں کی سازش تھی جو ان کے اوپر تھوپ دی گئی، اور ایک جواز انہوں نے ڈھونڈ لیا افغانستان کی تباہی کے لیے۔ ایوڑ آباد کا جو قصہ ہے یہ بھی بالکل اسی طرح ایک ڈرامہ رچایا گیا ہے پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے۔ آپ دیکھیں کہ 2 تاریخ کو 2 مئی کو پوری دنیا کی میڈیا پاکستان کے خلاف زہر اگل رہی تھی، لیکن ہمارے صدر صاحب، ہمارے وزیر اعظم، ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف سب خاموش تھے، اور جب زہر افشانی کی جا رہی تھی پاکستان کے خلاف تو ہمارے صدر مملکت کاف لیگ کے رہنماؤں کے ساتھ وزارتوں کی بندر بانٹ میں مصروف تھے، گویا کوئی پرواہ ہی نہیں تھی، جیسے کہ کچھ ہے ہی نہیں، سب کچھ ملی بھگت سے۔ کیا اس عمل کو 1 دن کے لیے، 2 دن کے لیے، 3 دن کے لیے وزارتوں کی بندر بانٹ کو مؤخر نہیں کیا جا سکتا تھا؟ ہم نے اس دن سینٹ میں مطالبہ کیا، تقریباً تمام سینیٹرز نے، جتنے سینیٹرز بولے سب نے یہ کہا کہ یہ بہت حساس مسئلہ ہے، ملکی سلامتی کا مسئلہ ہے، ملکی خود مختاری کا مسئلہ ہے، پاکستان کی آزادی کا مسئلہ ہے۔ پرائم منسٹر صاحب کو فوری طور پر یہاں تکلیف کر کے آنا چاہیے، پارلیمان کو بھی اعتماد میں لیں، قوم کو بھی اعتماد میں لیں، لیکن کوئی ضرورت محسوس نہیں کی گئی۔ کیا کوئی سمجھ سکتا ہے کہ 6 سال سے اسامہ یہاں پر موجود تھا اور پاکستان کی آرمی کو یا اداروں کو کوئی پتہ نہیں تھا؟ مجھے اگر ایک بات آپ بتا دیں وضاحت، اس سے پہلے میں ڈاکٹر صاحبہ کی جان رہا ہوں، وزیر اعظم کا باہر جانا آپ کو کیوں چبھ رہا ہے؟ فرانس کے دورے کی اہمیت زیادہ تھی یا اس وقت ملکی سلامتی کی اہمیت زیادہ تھی؟ اور فرانس نے پاکستان کے لیے کل کیا کہا ہے وہ بھی سب کے سامنے۔ انہوں نے کہا کہ جب آئیں گے یہاں تو پہلے یہ سوال کریں گے کہ آپ بتائیں کہ آپ ملے ہوئے ہیں یا آپ اتنے بے وقوف ہیں، کسی کام کے نہیں، جو ہمارے لیے کہا جا رہا ہے پوری دنیا میں۔ اب تو انہوں نے جواز ڈھونڈ لیا، یعنی جو کچھ وہ کر رہے تھے ڈون حملوں کی صورت میں وہ سب درست تھا، اب تو وہ کہیں گے کہ فلان بھی آپ کے پاس ہے، فلان بھی آپ کے پاس ہے، فلان بھی آپ کے پاس ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے ریڈار جام ہو گئے۔ آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ جب ہم ویسے ہی تنہائی کا شکار ہیں تو بہتر ہے کہ کمروں کے اندر بیٹھا جائے، گھر کے اندر بیٹھا جائے، نہ کہ سامنا کیا جائے اور ملا جائے۔ ہم نے یہ کہا ہے کہ یہ وار اگینسٹ ٹیرر یہ ہماری جنگ نہیں، یہ امریکی مفادات کی جنگ ہے، یہ مسلمانوں کے خلاف جنگ ہے، ہم نے کچھ پایا نہیں کھویا ہے۔ تقریباً 34,000 پاکستانی لقمہ اجل بنے ہیں، شہید ہوئے ہیں اس جنگ میں۔ ڈاکٹر صاحبہ میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں، آپ نے جنرل اشفاق پرویز کیانی صاحب کو بھی ایکسٹینشن دی، آپ نے ISI کے سربراہ شجاع پاشا کو بھی ایکسٹینشن دی۔ آج جب ہماری ایجنسیاں یہ اعتراف کرتی ہیں کہ ہمیں شرمندگی ہے، دا ورڈ شرمندگی، ashamed، ہمیں شرمندگی ہے کہ ہمارے پاس یہ انٹیلیجنس نہیں تھی، کیا آپ کی حکومت کے لیے یہ اعتراف، یہ کنفیشن کافی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو چونکہ آپ نے جو سٹیٹمنٹس چلوائیں، دونوں سٹیٹمنٹس آئی اون دیٹ، کیونکہ پہلی میں آپ نے انٹیلیجنس شیئرنگ کی بات کی اور وہی بات اس کو انڈورس کیا گیا آپ کے پریزیڈنٹ اوباما اور سیکرٹری کلنٹن نے کہ پاکستان کی اس انٹیلیجنس شیئرنگ اور وہ لیڈ جو پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز ISI CIA کو دے رہی تھی سنس 2003، اسی لیڈ کو فالو کرتے ہوئے ہم اس اکاؤنٹ تک پہنچے، لیکن اس آپریشن میں کنٹراڈکٹری جو آپ کنٹراڈکٹری ورژن جو چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ انٹیلیجنس شیئرنگ واز دیئر اس کمپاؤنڈ کو انسرکل کرنے تک پریویسلی، لیکن اس کو لیڈ کو یوز کرتے ہوئے جو ایکشن کیا گیا، آپریشن کیا گیا، اس میں وی ور ناٹ آن بورڈ۔ اچھا، آپ کی کانٹرڈکشن جو مجھے نظر آئی میں آپ کو بتا دیتی ہوں، آپ نے پہلے دن کے اوپر یہ بیان دیا کہ یہ انٹرنیشنل لا کے مطابق آپریشن تھا، یہ UNSC کنونشن کے مطابق تھا۔ دیکھیں محترمہ، بات سن لیں آپ سے زیادہ جذباتی ہیں ہم، جتنے جذبات آپ دکھا سکتی ہیں اسے ڈبل دکھا سکتے ہیں، لیکن کچھ ایشوز ہوتے ہیں اس پہ جذبات نہیں، اس پہ جوش نہیں، اس پہ ہوش کی ضرورت ہے۔ اگر ہر چیز میں ہم نے جوش چلانا ہے تو اس سے مسائل حل نہیں ہوتے۔ ہوش کا تقاضا یہ ہے کہ اس وقت اس مسئلے کو، جس کو آپ یقیناً یہ ہم سب کے، یہ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں آپ سمیت محب وطن جتنے پاکستانی ہیں ان کے لیے یہ بہت بڑا لمحہ فکری ہے، اور یہ ایک ایسا حساس مسئلہ ہے جو مولانا صاحب نے ذکر کیا، اس پہ بات ہونی چاہیے، اس پہ کھل کے ڈیبیٹ ہونی چاہیے، ان تمام فیلیئرز کو ڈسکس کرنا چاہیے،
ان کلپریٹس کو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے اور ان گیپس کو جو جہاں ہیں اس کو اون کرنا چاہیے. لیکن اس کا بھی ایک طریقہ کار ہے, ایک دائرہ کار ہے. آپ نے کہا کہ آپ کی انٹیلیجنس ایجنسیز, اگر آپ اجازت دیتے ہیں, جی بالکل اون کرنا چاہیے, ان کلپریٹس کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. وہ کلپریٹس آخر کار جو ہیں وہ کون ہیں؟ کیا وہ فوج کے حصہ ہیں؟ کیا وہ ایجنسیز کا حصہ ہیں؟ اور اگر ہیں تو کیا یہ اتنی جرت رکھتی ہے آج کی حکومت وقت کہ ان کلپریٹس کو کیفر کردار تک پہنچا سکے؟ جوش نہیں ہوش بہتر فرمایا آپ نے, ہوش ہی توڑ گئے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ چھوٹا سا وقفہ لیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.